अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। इस वक्त पाकिस्तान में लाशें उठाने का सिलसिला जारी है। अकीदे मसलक की बुनियाद पर, अपने नजरियात की बुनियाद पर लाशें गिर रही हैं, चाहे वो एक तरफ से गिरें या दूसरी तरफ से गिरें, लेकिन उन सब लोगों का तरीकाकार एक ही है, वो है जान लेना। हम तो अपने दीन की जब बात करते हैं तो उसमें कहा कि किसी की जान लेना एक इंसान का कत्ल इंसानियत का कत्ल है। क्यों इतना आसान है कि हम बंदूक उठाएं और निहत्ते बेगुनाह लोगों को कत्ल कर दें। लाशें बन्नू में उठाई गई, पिंडी में उठाई गई, कल रात का वाकया मुस्तौन का वो हमारे सामने। जगह जगह सिर्फ लाशें गिर रही हैं और हम लोग सिर्फ लाशें उठा रहे हैं। इस मौके पर बहुत सी चीजें हम सियासी एलिमेंट्स या एंगल्स देखते हैं। एक मजहबी एंगल भी है इस चीज का। मजहब की को बुनियाद बनाकर भी बहुत से इस तरह के काम किए जाते हैं। मजहबी तावील दी जाती है, मजहब की बुनियाद पर अपने तरीकाकार को या अपने एक्शंस को जस्टिफाई करने की कोशिश की जाती है। वो नैरेटिव अपनी जगह, वो जो काउंटर नैरेटिव है, जो उसका जवाब है, जो इसी मुल्क के उलमा देते हैं, वो जवाब इतना कारगर साबित अब तक क्यों नहीं हो सका, ये हमारा बुनियादी सवाल है। हज्जतुल वदा के 12 रबीउल अव्वल को हुजूर पाक के हज्जतुल वदा के खुतबे से हमने एक प्रोग्राम किया था। उसी खुतबे में हुजूर पाक ने कहा, ऐ लोगों कहीं मेरे बाद गुमराह ना हो जाना कि आपस में कुछ तो खून करने लगो, यानी खून बहाने से मना किया हुजूर पाक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। क्यों आज इतना आसान है कि हम किसी की भी जान ले लें? इस पर बात करेंगे। अल्लामा अमीन शहीदी साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर से अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती नईम साहब कराची से मौजूद है, आबिद साहब हमारे साथ कराची से मौजूद हैं। तो देखने की कोशिश करते हैं कि क्या वजह है कि हमारा ये जो नैरेटिव है ये अभी तक इतना पॉपुलर क्यों नहीं हो पाया। सर, ये जो जाने जा रही हैं, क्या वजह है कि आप लोगों की बात कोई सुनने को तैयार नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, उलमा अपना किरदार अदा करें और रियासत अपना किरदार अदा करे तो फिर जो है एक बैलेंस वजूद में आता है। हमारी इस वक्त मुश्किल यह है कि उलमा अखलाकी बातें तो कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा आगे जाके निफाज के हवाले से कोई रोल प्ले नहीं कर सकते। रियासत का मतलब ही यही होता है कि उस रियासत में बसने वाले तमाम इंसानों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी रियासत अपने कंधों पर उठाए। अब अगर रियासत इस मामले में सुस्ती का सबूत दे, मसलहत पसंदी का सबूत दे और ऐसा बिहेव करे जिससे लोगों के अंदर मायूसियां बढ़ती चली जाएं, तो फिर नतीजतन रियासत जो है वो अपना जवाब खो देती है। इस वक्त जो सूरत हाल पूरे पाकिस्तान में है, फौजी मर रहे हैं, पुलिस मर रही है, आवाम मर रही है, मस्जिदें महफूज नहीं हैं, इमाम बारगाहें महफूज नहीं हैं, बसें महफूज नहीं हैं, ज़ायरीन महफूज नहीं हैं, तालीमी इदारे महफूज नहीं हैं, स्कूल महफूज नहीं हैं, मदरसे महफूज नहीं हैं। कौन सा ऐसा तबका है जो महफूज हो? और उसकी वजह मजहब नहीं है, उसकी वजह दहशतगर्दी है और बाहर आने वाला पैसा है। तो मजहब का इस्तेमाल होता है, बिल्कुल, हमेशा मजहब का नाम इस्तेमाल होता है, इसलिए कि मजहब के नाम पर आप आसानी से लोगों को बेवकूफ भी बना सकते हैं, लोगों के जज्बात का इस्तेहसाल भी कर सकते हैं और लोगों को भड़का भी सकते हैं। ये इसलिए हमेशा लेकिन उनके लिए आसान और आपके लिए मुश्किल क्यों है? नहीं, हमारे लिए क्या मुश्किल है? अगर फर्ज करें जो लोग कत्ल हो रहे हैं वो भी उसके जवाब में मजहब का नाम इस्तेमाल करके कत्ल और गारतगरी की दावत देना शुरू कर दें, तो फिर तो बहुत आसानी से खाना जंगी शुरू हो जाएगी। जिन लोगों का नैरेटिव और आपका काउंटर नैरेटिव इतना मुश्किल से क्यों लोगों को समझ में? मसला यह है कि किसी इमारत को बनाने के लिए आपको 3 साल कम से कम मेहनत करनी पड़ती है, 1000 गज पे आपकी बिल्डिंग खड़ी हो जाती है, लेकिन उसी इमारत को ढाने के लिए आपको 3 मिनट नहीं चाहिए होते। 3 मिनट से कम वक्त में आप पूरी 3 साल की मेहनत को ढा देते हैं। इसलिए कौम को बनाना मुश्किल है, बिगाड़ना आसान है, तखरीबकारी बहुत आसान है। मसलन आप एक जवान को इंजीनियर बनाने, डॉक्टर बनाने पर अपनी उम्र के 20 साल खर्च करते हैं, लेकिन उसको मारने के लिए 20 रुपए की गोली। लिहाजा ये इसको बराबर में ना देखेंगे भाई इधर से आप लोगों को क्यों इस तरह से मुतमईन नहीं कर सकते। मसला यही है कि आप अगर अवाम को इस हवाले से समझाना चाहें तो अवाम समझती है, लेकिन जिनको पैसा मिलता है, जो दहशतगर्दी की ट्रेनिंग लेकर आते हैं ऐसे इदारों से, उनको जबान समझ नहीं आती, उनको सिर्फ गोली समझ आती है और वो गोली रियासत की होनी चाहिए। इस वक्त जो सूरत हाल है, आप देखें गुज़श्ता एक हफ्ते में किस किस तरह के वाकयात पाकिस्तान के अंदर रोनुमा हुए हैं। पहले शिया एक तरफा तौर पर मर रहे थे, फिर
ایک کاؤنٹر اٹیک کا تماشا شروع ہو گیا اور بعض جگہ جو ہے اہل سنت بھائیوں کو نشانہ بنایا جاتا رہا. ہم اس وقت بھی کہتے رہے کہ یہ سازش ہو رہی ہے شیعہ سنی لڑانے کی, اور اس کے پیچھے یقیناً وہ قوتیں ہیں جو پاکستان کو اور عالم اسلام کو متحد نہیں دیکھنا چاہتی ہیں. اور اس وقت جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ درجنوں کے حساب سے روز لوگ قتل ہو رہے ہیں. اب ریاست کی ایک ذمہ داری بنتی ہے, میں وہ عرض کروں کہ نواز شریف صاحب صرف تماشا نہ دیکھیں, ہماری حکومت صرف تماشا نہ دیکھے, فوری طور پر فوجی آپریشن کرے ان تمام دہشت گردوں کے خلاف جو چاہے شہروں میں ہیں, چاہے علاقہ غیر میں ہیں, چاہے کسی ایجنسی میں ہیں. فوری طور پر ایکشن لے, فوری طور پر شہروں میں جائے, فوج کو بھیجے, فوج وہاں پر آپریشن کرے اور ان دہشت گردوں کو آئسولیٹ کرے اور دنیا کے سامنے پیش کرے کہ یہ ہیں قوم کے مجرم. آپ کے خیال میں ایکشن اکلوتا راستہ, اور اس کے ساتھ نواز شریف صاحب کو فوری طور پر کوئٹہ پہنچنا چاہیے, لوگوں کے دکھ درد میں ان کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے اور ان کو کہنا چاہیے کہ یہ جو آپ کا پرسیپشن ہے نون لیگ کے حوالے سے کہ نون لیگ دہشت گردوں کے ساتھ کھڑی ہے, یہ پرسیپشن غلط ہے. ان کو ثابت کرنے کا بہترین موقع مل رہا ہے کہ وہ جائیں اور لوگوں پر ثابت کریں کہ ہم مظلوم کے ساتھ ہیں. ٹھیک. ابتسام الہی ظہیر صاحب, سر آپ کیسے دیکھتے ہیں کیا مسلمان کے کیا انسان کے خون کو تو اسلام نے باطل قرار دے دیا, یہ کون سا نیریٹو ہے جو اتنا مقبول ہوتا جا رہا ہے جس میں اتنی آسانی ہے یہ سب کام کرنے کی؟ دیکھیں یہ بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو مجھ سے پہلے گفتگو ہوئی ہے اس کے اندر بڑے منطقی انداز کے اندر بڑی مثبت باتیں کی گئی ہیں. بنیادی طور پہ قرآن و سنت کی بات تو واضح, آپ نے خطبہ حجۃ الوداع کا حوالہ دیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا کہ ایک دوسرے کو قتل کرنے لگو. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بات کہہ دی کہ جو ایک انسان کا قاتل ہے وہ پوری انسانیت کا قاتل ہے, اور جو ایک کو زندہ کرتا ہے پوری انسانیت کو زندہ کرتا ہے. اس میں علمیہ کا بات صرف ایک جگہ پہ رہ گئی ہے کہ اس میں مذہب کو جو ہے نا کہیں نہ کہیں لیبل کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے, چاہے وہ ان ایکٹیویٹیز کے پس پردہ محرک ہو یا نہ ہو. میں یہ بات سمجھتا ہوں کئی مرتبہ نیگلیجنس کے اوپر بھی قابو پانے کے لیے مذہب کے نیریٹو کو حکومتیں بھی استعمال کرتی ہیں کہ یہ مذہب کے نام کے اوپر ہوا ہے. حالانکہ یہ بات جو ہے کئی مرتبہ بعد میں سمجھ آتی ہے کہ یہ بات مذہب کے نام کے اوپر نہیں ہوئی, اس کے اندر دیگر بیرون ملک کی ایجنسیاں اور دیگر پاکستان دشمن ملوث تھے. لیکن کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ دہشت گردوں کو کسی خاص سمت میں آپ تعین کر کے یا اشارہ کر کے اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہو جاتے ہیں. حالانکہ ہمیں ہر واقعے کو میں سمجھتا ہوں حکومت کو پروب کرنے کی ضرورت, اس واقعے میں جتنے ملوث لوگ ہیں ان کو قرار باقی سزا دینے کی ضرورت ہے, اس کی تحقیق کر کے عوام کے سامنے لانے کی ضرورت ہے, اور اس سلسلے میں جوڈیشری اور حکومت کی انٹیگریشن آپس میں ہونی چاہیے. جو بھی لوگ اس کے اندر ملوث ہیں انہیں قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. لیکن میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ یا کسی بندے کو دمشن کی بنیاد پر قتل کرنا جو ہے یہ کوئی مثبت راستہ نہیں. ابتسام صاحب, یہ خودکش حملے جائز ہیں ناجائز ہیں, کس صورت میں جائز ہیں, اگر آپ اس کے اوپر بھی روشنی ڈالیں شرعی طور پر؟ میں تو سمجھتا ہوں کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہے. اور یہ بات جو ہے آپ کو سمجھنی پڑے گی کہ یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوتے, یہ فلسطین کے علاقے کے بھی ہوتے ہیں, انڈیا کے اندر بھی ہوتے ہیں, سری لنکا میں بھی ہوتے ہیں, اور صرف مسلمانوں کے اندر نہیں ہوتے. آپ کو ہندو بھی ایسے حملے کرنے والے مل جائیں گے, آپ کو سکھ بھی ایسے حملے کرنے والے مل جائیں گے. اندرا گاندھی کے سانحے کے اندر جو ملوث تھا بندہ مسلمان تو نہیں تھا. اسی طرح آپ کے سامنے کی بات ہے کہ جو آئرش لبریشن جو ایکٹیویٹی ہے اس کے اندر بھی اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ یہ حملوں کا تعلق مذہب سے صرف نہیں جوڑا جا سکتا. ہاں, اس کا تعلق آپ کے جذبات سے ہو سکتا ہے, آپ کے ساتھ محرومی سے ہو سکتا ہے, آپ کے اپنے مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہو سکتا ہے, لیکن مذہب کا اس کا کوئی تعلق نہیں. میں سمجھتا پاکستان میں کوئی ایک مدرسہ ایسا نہیں جس کو پن پوائنٹ کر کے یہ بات کہہ سکیں کہ اس کے اندر کوئی ایسی تربیت یا تعلیم دی جاتی ہے جو دہشت گردی کو پروموٹ کرتی ہے. اگر کوئی ایسا مدرسہ موجود ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کو منظر عام پہ لانا چاہیے, اس کے ذمہ داران کو, اس کے خطباء کو, اس کے اساتذہ کا ٹرائل ہونا چاہیے. لیکن اسمپشن کی بنیاد پہ یہ بات آگے نہیں بڑھنی چاہیے, کنکریٹ ایویڈنس کی بنیاد پہ آگے بڑھنی چاہیے. سر, آپ نے کہا خودکش حملے حرام ہیں. اب اگر ان کارروائیوں پہ جو پچھلے کچھ دنوں میں پاکستان میں ہوئی ہیں, حکومت اور ریاست آپریشن کرنے کا سوچے, آپ اس آپریشن کی حمایت کریں گے, مخالفت کریں گے؟ ابتسام صاحب, میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ جو لوگ آپریشن کی مخالفت کرتے ہیں یا حمایت کرتے ہیں ان میں سے کوئی ایک بندے کا موقف اس کی حکومتی ریٹ کو بحال کرنے کے حوالے سے نہیں ہے. صرف یہ بات ہوتی ہے کہ مزید کچھ تو خون جو ہے اس کو روکنے کے لیے کون سا طریقہ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. کئی مرتبہ ہم یہ بات سمجھتے ہیں کئی سال سے کنٹینیوسلی آپ پاور کا استعمال تو کر رہے ہیں, لیکن اگر آپ مذاکرات کے ذریعے آپ اون بورڈ ان لوگوں کو لے آتے ہیں جن کے ساتھ ریاست کا کنفلکٹ ہے, تو یہ بات کا مقصد کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو انکریج کرنا چاہتے ہیں یا آپ ان کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, بلکہ بہتر یہ اسٹڈی سمجھ جاتی ہے کہ اگر آپ کاؤنٹر پروڈکٹیو جو چیز اس کو استعمال کریں, اگر مذاکرات سے خون رک سکتا ہے مذاکرات کریں, اگر کسی اور طریقے سے خون رکھ سکتا ہے وہ طریقہ اختیار کریں, لیکن ریاست جو بھی طریقہ اختیار کرے پھر اس کو جو ہے پوری کنسنٹریشن کے ساتھ اختیار کرے, اس میں کبھی بیک فوٹ کبھی فرنٹ فوٹ کے اوپر نہ جائے اور تذبذب کا شکار نہ ہو. ٹھیک ہے.
मुफ्ती नईम साहब, आप क्या कहते हैं सर, खुदकुश हमले हराम हैं या जायज हैं किसी सूरत में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो हमारे मुल्क में वाक़यात हो रहे हैं, कभी शियों को मारा जा रहा है, कभी सुन्नियों को मारा जा रहा है। गुज़िश्ता दिनों में मौलाना उस्मान यार को शहीद कर दिया गया और ये मस्तून का वाक़या हुआ, यहाँ पर भी बहुत सारे मसाइल हुए। मैं समझता हूँ कि ये जो कत्ल गारत गिरी है, कत्ल करने वाला जो दहशतगर्द है, उसका किसी मसलक से ताल्लुक़ नहीं होता। अगर बैंक में कोई आदमी डकैती करता है तो आप कभी उसको ये नहीं कहते कि शिया है जिसने डकैती की, सुन्नी है, बल्कि आप एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि दहशतगर्द है, डाकू है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि इसको किसी मसलक से मुंसलक करना ये और ज़्यादा दहशतगर्दी को फैलाने वाली बात है, बल्कि मुतलकन ये कहा जाए कि ये दहशतगर्द है, इसका कोई मजहब नहीं है, जहाँ से भी हो इसको पकड़कर हुकूमत जो है सजा दे। नंबर एक। नंबर दो, आपने सवाल किया खुदकश करना हराम है। पहली बात तो ये कि खुदकश करना, ये जैसा कि इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब ने कहा, खुदकशी सिर्फ इस्लाम में ही नहीं है, मुसलमानों में ही नहीं, बल्कि और कौमें भी खुदकशियाँ करती रही हैं और करती रहती हैं। और ये खुदकशी करना मुतलकन तो आप हराम नहीं कह सकते, इसलिए कि आपने देखा 1965 के अंदर जब हिंदुस्तान से लड़ाई हुई, पाकिस्तान की फौजियों ने अपने आप को हमला करके जो है इंडिया के टैंकों को रोका, या फ़लस्तीन के अंदर जो मुसलमानों पर मजालिम हो रहे हैं, उसके लिए जो है अगर मुसलमान जो है उनके पास कोई हथियार नहीं है, वो इस्तेमाल करते हैं, तो ये उनके लिए कोई हराम नहीं है। हाँ, अलबत्ता बेगुनाह लोगों को मारना, चर्चों और इमाम बारगाहों को मारना, बसों पर बेगुनाह लोगों को पर खुदकश हमले करना, इसको कोई मजहब शरअन इजाजत नहीं देता। सर, रियासती फौज पर हमला करना, ये इसके बारे में क्या कहेंगे? वो कहते हैं कि जी हमारी लड़ाई है इनके साथ, जो अगर रियासती फौज के पर वो हमले कर रहे हैं, उसके बारे में शरीयत क्या कहती है? देखिए, बात ये है कि रियासती फौज पर हमला करना हो, खुदकश हमला मुतलकन किसी रियासत पर हमला करना, ये रियासत पर रियासत बनाने वाली बात है। कतन इसकी इजाजत नहीं है कि एक रियासत मौजूद है और उसके अंदर आप अपने रिट कायम करने के लिए फौज और पुलिस और रेंजर्स पर हमला करें, ये किसी सूरत में भी इजाजत नहीं है। इसलिए कि रियासत के अंदर रियासत बनाना ये हमारे मुल्क को, अपने मुल्क को तबाह करने वाली बात है, इसमें किसी भी सूरत में इसकी इजाजत नहीं। और अगर ऑपरेशन हुआ तो आप हिमायत करेंगे मौलाना इसकी, मुफ्ती साहब? देखिए, बात यह है कि हम इस बात की हिमायत करेंगे कि किसी तरह ये दहशतगर्दी खत्म हो। मैं समझता हूं कि सबसे पहले कोशिश ये की जाए कि अमेरिका ने 12 साल लड़ाई की और बिल आखिर वो मुज़ाकरात पर आमादा हुआ और 38 ममालिक जो है वो मुज़ाकरात पर आमादा हुए। हमारी हुकूमत जो है मुज़ाकरात करने के अंदर, मुझे अंदाजा ये हो रहा है, आज मौलाना समीउल हक साहब ने जो बयान जारी किया कि मेरे को नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मुज़ाकरात करो, जब मैंने उनसे बात की और मुज़ाकरात के लिए मैं नवाज शरीफ साहब को फोन कर रहा हूं तो मेरा टेलीफोन ही नहीं उठा रहे। तो मतलब कहने का ये हुआ कि अगर हुकूमत मुज़ाकरात में मुखलिस है और दयानतदारी से मुज़ाकरात करना चाहती है तो एक कोशिश करे, मुज़ाकरात के जरिए अगर मसला हल होता है तो कत्ल गारत गिरी नहीं होगी, बिल्कुल। और अगर ऑपरेशन के जरिए हल होता है तो उसके अंदर तो कत्ल गारत गिरी के बड़े चांस है, पूरे मुल्क के अंदर जो है मसाइल पैदा हो सकते हैं। इसलिए हम पहले मर्तबा में मुज़ाकरात को तरजीह देंगे। अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं, पहली बात तो अभी तक मुज़ाकरात हुए ही नहीं, अगर मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो फिर उसके बाद फिर ऑपरेशन। ठीक मौलाना, ठीक। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद मुफ्ती आप हमारे साथ मौजूद होंगे, उनके साथ भी गुफ्तगू करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मुफ्ती आबिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद साहब, गुफ्तगू आप सुन रहे थे, क्या वजह है? पहले तो ये बताइए, दहशतगर्द ये हलाल है, हराम है, जायज है, नाजायज है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका इस प्रोग्राम में मुझे दावत देने का। और टू द पॉइंट ये है कि खुदकश हमले हराम हैं, हराम हैं, हराम हैं। और सबसे पहले
हमारे पाकिस्तान के जय्यद आलिम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सरफराज अहमद नईमी शहीद, जिन्होंने 500 उलमा को जामिया नईमिया में जमा फरमाया और फिर खुदकश हमलों की हुर्मत का फतवा इज्तिमाई जारी किया। इस अच्छे काम को जुर्म बना दिया गया हम अवाम अहले सुन्नत के लिए, और हमारे इस अजीम आलिम को हमसे छीन लिया गया। हमारी हुकूमत ने कोई प्रोटेक्शन नहीं दी। खुदकश हमले हराम हैं। हम सबसे पहले ताजियत करते हैं पाकिस्तानी आर्मी से, जिनके 36 जवान 24 घंटे में शहीद कर दिए गए, और हम उनके हर इकदाम की मुकम्मल हिमायत करेंगे। और जहां तक रह गई बात कोयटा के सानहात की, तो काशिफ भाई बिल्कुल साफ साफ कहना चाहता हूं, कोयटा में शिया लोगों का कत्ल हो या दाता दरबार या अब्दुल्ला शाह गाजी पर सुन्नी लोगों का कत्ल हो, सब में एक ही गिरोह मुलव्विस है। और ये बात कहना कि बाहर के लोग शामिल हैं, तीसरी चौथी पांचवी ताकत है, मेरे भाई जब वो खुद ऐलानिया आपको फोन करके कहते हैं, जावेद चौधरी को फोन करके कहते हैं भाई हमने जिम्मेदारी कबूल की है, मीडिया के लोगों को भी मारेंगे, मज़ारात के लोगों को भी मारेंगे, जिबाह कर दिया कराची में 7 लोगों को कि जो मज़ारात पर हाजिरी देगा उसका यही हाल किया जाएगा। तो ये एक वो फसादी गिरोह है, ये एक वो फसादी गिरोह है जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है। और हमारी जो कौम है वो बेचारी तमाशा बनी हुई है हमारे हुक्मरानों के हाथों, कि हमारे हुक्मरान जो है वो मुज़ाकरात की राह गलापते हैं और वो हमारे फौजियों पर हमले किए जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक अभी अगर फौज ने खुद स्टैंड लिया है या पाकिस्तानी हुकूमत के जो है वो दस्ते करम पर रहते हुए, सरपरस्ती में रहते हुए स्टैंड लिया है, हम दोनों चीजों की हिमायत करते हैं। और हम कहते हैं सबसे पहले तो उन लोगों को, अगर वो हमारे हैं, अगर वो मुसलमान कहलाने वाले हैं, तो भाई खुदकश हमले देवबंदी उलमा ने भी हराम करार दिए, अहले हदीस उलमा ने भी हराम करार दिए, शिया उलमा ने भी हराम करार दिए हैं, और सुन्नी उलमा ने भी हराम करार दिए हैं। जब हराम हैं तो आप कौन से फिरके, कौन से मसलक से ताल्लुक रखते हैं? हम तो उनसे ये पूछते हैं, अगर आप किसी एक को भी मानते हैं, जैसे कि बज़ाहिर सबको पता है ये एक फिरके से ताल्लुक रखते हैं, तो भाई कम से कम अपने उलमा की बात ही मान के तौबा कर लो, हथियार डाल दो। खुदा के लिए ये पाकिस्तान बहुत मुश्किल से बना था, पाकिस्तान को तबाह ना करो, बर्बाद ना करो। बड़ी अच्छी बात की आपने मुसलमान का जिक्र भी किया सर, लेकिन हम ये जो फिरकों का जिक्र करते हैं समटाइम इसमें शायद तकसीम का जो एलिमेंट आता है, हम इस पर इकट्ठे क्यों नहीं हो सकते? इजाजत मैं इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब से ये सवाल पूछना चाहूंगा। इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब, क्यों उनके साथ क्या गुफ्तगू की जा सकती है वो उन लोगों के साथ जो ताकत का इस्तेमाल करते हैं? क्या आप लोग जाके उनसे गुफ्तगू कर सकते हैं इस नुक्ते पर? बिल्कुल जी, गुफ्तगू तो हर सूरत हर बंदे से हो सकती है, जितना मर्जी भटका हुआ हो, जितना मर्जी बहका हुआ हो, जितना मर्जी ट्रैक से उतरा हुआ हो। और सूरह हुजरात में अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात कही है, व इन ताइफतान मिनल मोमिनीन अक्ततलू, अगर मोमिनों के 2 गिरोह या मुसलमानों के 2 गिरोह आपस में टकरा जाएं तो उनके दरमियान सुलह करवाने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर भी एक बगावत उला रहे तो उसके खिलाफ ताकत का इस्तेमाल भी हो सकता है। लेकिन मुफ्ती साहब ने ये बात कही है, अगर कंप्रोमाइज के जरिए, नेगोशिएशन के जरिए अगर ये मामला हल हो तो बहुत बेहतर है, इसमें कम कुछ तो खून होगा, लेकिन इसे कोई अल्टीमेट रिजल्ट नहीं निकलते, दूसरी ऑप्शन के ऊपर ही गौर किया जा सकता है। लेकिन मैं ये बात समझता हूँ हुकूमत को इन तमाम के तमाम मामला को आगे बढ़ाने के लिए अपनी कंसंट्रेशन को, अपने फोकस को जो है बिल्कुल उसको सीधा करना पड़ेगा। रही ये बात के बाद लोग यहाँ मुज़ाकरात की ऑप्शन को इसलिए बेहतर करार देते हैं कि कई मतवा ताकत के बेमुहाबत इस्तेमाल के बाद भी अल्टीमेटली आपको मुज़ाकरात का पहुंचना पड़ता है। तो आपको क्या जरूरत है कि आप लंबे चौड़े इस सारे के सारे मामले को आगे बढ़ाने की बजाय क्यों ना आप उनके अंदर जो है एक मुज़ाकरात के जरिए उनके अंदर ड्रिल करें, और ऐसे लोगों को उन बोर्ड लेके जो मुज़ाकरात करना चाहते हैं उनके अंदर से ऐसे लोगों को सेग्रीगेट करें। अगर आप सेग्रीगेट नहीं करेंगे, सबके खिलाफ ताकत का इस्तेमाल करेंगे, तो कुछ वो लोग भी तो होंगे जो कंप्रोमाइजिंग ज़हन के होंगे, कुछ निगोशिएशन करने वाले ज़हन होंगे, आप उनको भी सेग्रीगेट कर लेंगे। तो मैं ये बात समझ, आपको तमाम के तमाम लोगों को एक लाठी से नहीं आंकना चाहिए, बल्कि आपको उनमें सेग्रीगेशन करनी चाहिए कि जो लोग मुज़ाकरात करना चाहते हैं और रियासत के साथ इन मामलात को हल करना चाहते हैं, उनको आप ऑन बोर्ड लेके आए। स्ट्रैटेजी करना चाहूंगा काशिफ भाई। जी आबिद साहब। काशिफ भाई, मैं इसमें एक बात ऐड करना चाहूंगा। कुरान मजीद फुरकान हमीद ने इरशाद फरमाया, वलकुम फिल क़िसास हयातुन, तुम्हारे लिए हयात ही किसास के अंदर है। आज जो टारगेट किलर है, कराची का हो या कहीं और का हो, नहीं बदला उसका होता, नहीं फांसी चढ़ता। ये जो तालिबान जिनको कह रहे हैं, जिनको गिरफ्तार किया गया था, अब छोड़ने के ऊपर आ गए। अगर पहले उस शख्स को
جس نے خودکش دھماکہ کروایا تھا، اور ہماری ایجنسی اتنی ایجنسیاں پہنچ سکتی ہیں لیکن نہیں پہنچی، اس کو سزا دے دی جاتی، اگر اس فتنے کو دبا دیا جاتا، اور اب بھی اگر سزا ملے، قرآن نے فرمایا ہے تمہارے لیے قصاص میں حیات ہے، بالکل ٹھیک، اگر بدلہ نہیں دیا جائے گا ان ظالموں کو تو یہ ملک کی حیات کا سوال ہے، ملک تباہ ہو جائے گا، عوام تباہ ہو جائے گی، فوج تباہ ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک، عدل و انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک، مجھے بھی بات مفتی صاحب بالکل کے ساتھ اس کے ساتھ میں زندگی کے ساتھ سے اس وقت یہ بات ہو رہی ہے، مجھے بات کر رہے ہیں، میں آتا ہوں مفتی صاحب آپ کے پاس، عباسی صاحب مجھے بات کر رہے ہیں سر میں آ رہا ہوں، ابتسام صاحب کو اپنا نقطہ بریفلی کمپلیٹ کر لیں دیں۔ ابتسام صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ پہلے میں یہ کہہ رہا ہوں یہ بات ہے بالکل کے ساتھ لینا چاہیے، لیکن بات اور یہاں کنفرنٹیشن ہو، فتنہ فساد ہو اور باقاعدہ طور مسلح کار میں دو گروہ ٹکرا رہے ہوں تو اس کے اندر آپ کو کوشش کریے نیگوشیشن اگر ہو سکتی ہے ہو جائے، اگر اس کے علاوہ کوئی اگر آپ راستہ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں پہلے نیگوشیشن کرنے کی کوشش کریں۔ یہ تو میں سمجھتا ہوں قرآن کے مسلمہ سورہ حجرات میں مسلمہ اصول بیان ہوا ہے، اس کے بعد آپ جو بھی آپشن اڈاپٹ کریں، ریاست کی ریٹ قائم ہونی چاہیے، کیوں نہیں قائم ہونی چاہیے، مجرموں کو سزا ملنی چاہیے، کیوں نہیں ملی، یہ بات زیر بحث نہیں ہے سر، یہ بات ہے کس طریقے سے آپ معاملات کو منیمم نقصان کے بغیر ان کو اچیو کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک، مفتی نعیم صاحب دیکھیں انہوں نے جو آیت پڑھی وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَیَات، یہ بالکل واضح ہے کہ جو آدمی پکڑ میں آ جائے اور جس نے عمدن قتل کیا ہو تو اس کو بالکل سزا دی جائے اور اس کو قصاص میں قتل کیا جائے، مارا جائے، اس لیے کہ اس مارنے میں زندگی ہے۔ لیکن یہاں جو فساد ہے وہ کسی ایک شخصی آدمی کا نہیں ہے کہ جس کو آپ قصاص میں مار دیں، یہاں دو گروہوں کی لڑائی ہے، اور قرآن پاک یہ واضح طور پر کہتا ہے کہ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، اگر ایمان والے دو جماعتیں آپس میں لڑیں تو پہلے ان کے درمیان فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمْ، پہلے ان کے درمیان صلح کراؤ، اور اگر وہ صلح پر آمادہ نہ ہو، وہ مذاکرات پر نہ آئے تو اس کے بعد پھر ان کے ساتھ جو ہے ریاست جو ہے اپنے اقدام اٹھائے۔ قرآن پاک کا جو طریقہ ہے وہی ہے، باقی قصاص جو ہے اس کا کوئی انکار نہیں کر رہا۔ قصاص آپ کا ماننا ہے کہ قصاص فرد کے لیے ہے، گروہوں کے لیے نہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ ہم انہیں کیا ایمان والا گروہ مان رہے ہیں جو جہاد کر رہے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ مفتی صاحب ایک سیکنڈ، مفتی عابد صاحب میں آتا ہوں آپ کے پاس، ذرا مفتی نعیم صاحب کو مکمل کر لینے دیں۔ مفتی نعیم صاحب میری بات سنیں، یہ ایمان غیر ایمان کی بات نہیں ہے، قرآن نے مطلقاً قصاص کہا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو، جو بھی قتل کرے اس کو قصاص دیا جائے۔ لیکن قصاص آپ گروہ کا کیسے لیں گے؟ آپ تو اس پردے واحد کا لیں گے جس نے قتل کیا ہے، آپ کو کیا معلوم کہ کون سے آدمی نے قتل کیا ہے جس سے آپ قصاص لیں گے؟ اس لیے یہ سمجھ لیں اس بات کو کہ قصاص کا تعلق افراد سے ہوتا ہے، نہیں ہوتا، تعلق گروہ سے نہیں ہوتا۔ اس لیے یہ میری انڈرسٹینڈنگ کر رہے ہیں، وہ میرے خیال سے قرآن پاک کا ترجمہ صحیح نہیں کر رہے، ان کو باقاعدہ مطالعہ کر کے اس بات کو کرنا چاہیے۔ میں مطالعہ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اصل میں سمجھ رہے ہیں مفتی نعیم صاحب کہ آپ جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں وہ گروہ ہے، تو ہماری پاکستان کی ریگولر آرمی کے لیے، ہماری عدلیہ کے لیے، ہماری مقننہ کے لیے، ہماری حکومت کے لیے وہ ایک مٹھی بھر دہشت گرد ہیں۔ آپ یہ نہ بولیں کہ جناب وہ ایک بہت بڑا عظیم ترین گروہ ہے مسلمانوں کا جو ایک عظیم ترین گروہ سے ٹکرا رہا ہے، آپ اس کو سمجھیں، آپ اس کا مطالعہ کریں۔ عظیم تو بات ہوئی نہیں۔ دیکھیں قرآن پاک نے یہ نہیں کہا کہ عظیم گروہ ہے ہو، قرآن نے مطلقاً یہ کہا ہے کہ اگر دو گروہ میں لڑائی ہو، خود ان کی حمایت کرنے والے آدمی ہیں، آپ رہن دیں، آپ میلاد کے خلاف بات کرتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہم نے شروع اس وجہ سے دیا تھا، میری بات سنیں، اب آپ اس کو اس طرف نہ لے جائیں۔ میلاد کو محدود کیا جائے، ٹھیک ہے نا، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، میلاد کبھی محدود ہو نہیں سکتا کیونکہ جو جس سے محبت کرتا ہے من احب الشیء اکثر ذکرہ کے بارے میں۔ سر اب آپ اس کو ایک ایسی طرف لے کر جا رہے ہیں جہاں پہ دہشت گردی لازماً اختلاف بنے گا اور بڑھے گا، برائے مہربانی اس کو دہشت گردی تک رہنے دیں، اس کو فی الحال دہشت گردی تک رہنے دیں۔ میں ایک اور سوال پوچھنا چاہتا ہوں سر، مفتی نعیم صاحب ان کی حمایت نہ کریں کہ اگر کبھی اہل سنت کا دل دکھاتے ہیں میلاد کے خلاف بات کر کے، مفتی عابد صاحب کی حمایت کر کے ہمارا دل دکھا رہے ہیں، کون حمایت کر رہے ہیں ان کی؟ کاشم صاحب آپ یہ بتائیں، میں نے کہا مفتی نعیم صاحب ابھی ان کو عظیم ترین گروہ کہہ کر، ایمان والا گروہ کہہ کر اہل سنت کا دل دکھا رہے ہیں۔ پچھلے پروگرام میں یہ میلاد کے خلاف بات کر کے اہل سنت کا دل دکھا رہے ہیں۔ سر ایک سیکنڈ سر، میری ابھی تھوڑا سا اس کو اختلاف ہم کوشش کر رہے ہیں اکٹھا کرنے کی، اس کو اختلاف کو بڑھائیں نہیں۔ میں آپ کو چھوٹی تھا عظیم گروہ کسی نے نہیں کہا۔ ابتسام صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں، ذرا میں امیر شہیدی صاحب کا سن۔ جی دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ تینوں ہمارے
बुजुर्गवार और अच्छे मोहतरम उलमा इकराम हैं, मेरा ख्याल है हमारी तरफ से जो पैगाम माशरे में जाना चाहिए वो अमन का, मोहब्बत का, भाईचारे का जाना चाहिए, शिद्दत कोई पसंदी शक का। नहीं, कोई शक नहीं। और हमें बात करनी चाहिए, मंतकी और उसूली बात, ठीक है। अपने फिरके को सामने रखते हुए बात नहीं करनी चाहिए। उसूली बात करेंगे तो हर सुनने वाला उसको फौरी तौर पर तस्लीम करेगा कि भाई इसकी बात में वजन है, ठीक है। मैं अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अभी जैसे मुफ्ती साहब ने फरमाया कि मुफ्ती उस्मान यार साहब तलवा अभी शहीद हुए, वो हमारे अच्छे दोस्तों में से थे और उनका जुर्म भी मेरा ख्याल है यही था कि वो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के दाई थे, इसलिए उनको मारा गया, वरना शिद्दत पसंदों को कोई नहीं मारता। ये एक फैक्ट है। मौलाना हसन जान देवबंदी थे पेशावर में, उनको इसी जुर्म में मारा गया कि वो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के हामी थे और उन्होंने शिद्दत पसंदी के खिलाफ अपने खुतबे में गुफ्तगू की थी। मौलाना सरफराज नईमी साहब इसलिए शहीद हुए कि उन्होंने शिद्दत पसंदी के खिलाफ बात की थी। मैं उन 3 बंदों की बात कर रहा हूँ जो बड़े नाम थे, आमतौर पर तो बहुत सारे लोग हुए। अब मैं नाम ले चुके हैं, जी मैं ले चुका हूँ, उनका नाम ले चुका हूँ। अब मुज़ाकरात की जहाँ इस कोई शक नहीं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन हमें तारीख से बहुत सारी चीजें सीखनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद, पर्दे के बाद, कुछ लोगों ने, वो भी गुरोह थे, उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया। ज़कात देने से इनकार किया। ज़कात के मुनकिर नहीं थे कि ज़कात इस्लाम में नहीं है, लेकिन कहा कि हम हुकूमत वक्त को ज़कात नहीं देते। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फौज भेजी और उनको तय कर दिया। यानी इसका मतलब है जब रियासत के खिलाफ कोई उठता है, चाहे गुरोह हो चाहे फर्द हो, तो उसका कला कमा करने से ही रियासत बचती है, वरना रियासत नहीं बचती। और ये भी कहा गया था कि शायद मुसलमान और इस्लामी रियासत खतरे में पड़ जाएगी। एक छोटी बात काशी भाई, छोटी एक बात क्योंकि मेरे पास है, मैं आपको जी इब्तिसाम साहब। अच्छा, अमीर शहीद साहब ने बिल्कुल ठीक है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ फौज कशी की है, लेकिन वो कब की? जब उन्होंने उनको मुतालबा किया ज़कात दें। जी बिल्कुल, बिल्कुल सही है। जब वो ना देने में मादा वंगला हुई, बिल्कुल असल बात ये हम ये कहते हैं, अगर वो कंप्रोमाइज में मादा नहीं होते, वजह है तो मुआलम नहीं है, अगर वो बात की दुरुस्त है तो कोई हर्ज नहीं इसमें। बात आपकी दुरुस्त है। अब देखें 4 महीने हो चुके हैं, तमाम पार्टियों ने मुश्तरका तौर पर रियासत को ये इख्तियार दिया कि आप मुज़ाकरात करें, और इन 4 महीनों में आप ये देखें कि मुसलसल फौज, पुलिस, अवाम और मजहबी इदारे, चाहे किसी भी मसलक और किसी भी दीन के हों, सारे निशाना बने और सैकड़ों लोग निशाना बने, हत्ता बसें भी और हस्पताल भी। और दूसरी तरफ से यह भी कहा गया कि भाई हम मुज़ाकरात नहीं करते। अभी जब मुज़ाकरात की बात कल परसों हुई टीटीपी की तरफ से, तो उसमें भी यह कहा गया कि हमें इखलास नजर आए तो तब हम मुज़ाकरात करेंगे। गोया एक तरफ से मुसलसल इन 4 महीनों में मुसलसल हमले होते रहे और दूसरी तरफ से मुज़ाकरात की बात होती रही। रियासत के जिम्मेदारों ने बिच कर मुज़ाकरात की भीख मांगी और उनको नहीं मिली। ठीक, आपका ये मौक़िफ़ है कि क्योंकि ये हालत आगे। अच्छा, काजी भाई छोड़ दी उनसे इंटरवेंशन। जी काजी भाई, इब्तिसाम साहब। काजी भाई, हम तो चाहते हैं मुल्क में अमन हो, मान हो, लेकिन बात यह है बुनियादी तौर पर मुनव्वर हसन साहब हो या मौलाना समीउल्लाह को या फदलुर रहमान साहब हो या इमरान खान साहब, इन्हीं का नाम लिया ना, ठीक है, इन्हीं का नाम लिया मियां साहब ने, लेकिन इनमें से कोई बंदा ऐसा नहीं बात को मानने पर तैयार हो गए। मियां साहब ने इस मसले के उनको कोई डेलीगेट किया चीज, ठीक है। और दूसरी बात है जिस वक्त ईमुल्लाह मसूद कत्ल हुआ है, उस वक्त आपको पता है कि वो मुज़ाकरात के दौरान ये सारा मामला हुआ है। हम तो किसी के हामी नहीं, हम तो चाहते हैं मुल्क में कुछ तो खत्म होना चाहिए। ठीक, ये इस पे अब आपका मुझे मुज़ाकरात करें, दुरुस्त फरमाया। ये नुकता नजर सारों के आगे मैं एक और सवाल पूछूं, मसला मेरा वक्त कम है। शरीयत नाफिज करने की बात करते हैं, ब्रीफली बताइएगा, कहते हैं कि इस मुल्क में शरीयत नाफिज होगी, आपके ख्याल में इस मुल्क में शरीयत है या नहीं? पहली बात तो यह है मुफ्ती नईम साहब मैं आता हूं, उसके बाद आपसे जवाब लेता हूं। शरीयत को ताकत के जरिए से नाफिज नहीं किया जा सकता। सो इस मुल्क में शरीयत नहीं है? नहीं, मैं अर्ज करता हूं। पहले तो ये बताया ना इस मुल्क में शरीयत है या नहीं? देखिए, ये मुल्क इस्लाम के नाम पर बना है, ठीक है। इस मुल्क में अगरचे अंग्रेजों का कानून था, अब उसको आहिस्ता आहिस्ता इस्लामाइज किया गया है और करने की कोशिश भी हो रही है। यानी आईन में जो शिक सबसे पहले लिखी गई है वो ये है कि इस रियासत पर कुरान और सुन्नत की बालादस्ती होगी और अल्लाह कानून उसके मुनाफी नहीं बनेगा, उसके मुनाफी नहीं बनेगा। अब जब ऐसा है तो हमें उसकी जिद्दोजहद करनी चाहिए कि उसको अमली तौर पर हम इंप्लीमेंट कर
سکیں ملک کے اندر. لیکن کیا اس کے لیے آپ نے بے گناہوں کو قتل کرنا ہے؟ بندوق سے نہیں دیکھیں نا, بندوق اگر ریاست کے خلاف بھی ہو تب بھی آدمی ایک منٹ کے لیے, ایک لمحے کے لیے سوچتا ہے. آپ جب بے گناہوں کا, عبادت گاہوں کا استعمال کرتے ہیں, ان کو مارتے ہیں, عبادت کے لیے آنے والوں کو, یہ کون سی شریعت ہے جس کے نفاذ کے لیے آپ جو ہے میلاد کو, عزاداری کو, تبلیغی جماعت کو نشانہ بناتے ہیں, مساجد کو, نمازوں کو؟ مفتی نعیم صاحب, شریعت ذرا اس کا جواب دے دیجئے, کیا اس ملک میں شریعت ہے, شرعی نظام ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس ملک کے آئین کے اندر تو باقاعدہ اسلامی نظام کا خانہ ہے اور قرآن و حدیث کو بالادستی ہوگی. ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ ان طالبان کو یا جو لوگ کہتے ہیں شریعت نافذ کرے, ان سے مذاکرات کر کے یہ پوچھا جائے کہ جب اس ملک کے آئین میں یہ چیز موجود ہے تو آپ کو کیا اعتراض ہے اس میں؟ یہ تو موجود ہے, تو یہ ساری چیزیں بیٹھ کر مذاکرات سے ہوں گی. ان کے ذہن میں اگر کوئی غلط بات ہے تو ان کو سمجھا بجھا کر سمجھایا جا سکتا ہے, ان کو قائل کیا جا سکتا ہے کہ اس ملک کے آئین کے اندر یہ چیز موجود ہے. اب آیا اس پر عمل ہوتا ہے نہیں, یہ ایک مسئلہ ہے, اس کے لیے ان سے اعتماد میں لے کر اس پر بات کی جا سکتی ہے. کوئی ایسا اتنا بڑا مسئلہ ایشو نہیں ہے جس کی بنیاد پر قتل و غارت کی جائے. میں اس میں ایک تائید میں ایک بات عرض کروں گا. دیکھیں اس وقت جو مشکل ہے نا ہماری, یہ جو مذہب اور دین کے نام پر جو کھیل کھیلا جا رہا ہے, یہ خود سب سے بڑا مانع ہے شریعت کے نفاذ میں. یعنی آپ نے دشمنوں کے کہنے پر ایک ایسا چہرہ شریعت کا لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے جس میں بے گناہوں کو ذبح کرنا جائز ہے, جس میں بازاروں میں آنے والی عورتوں اور بچوں کو ذبح کرنا جائز ہے, جس میں تعلیمی اداروں کو تباہ کرنا جائز ہے. یعنی جس شریعت کا چہرہ یہ ہو, اس شریعت کو ادنا سے ادنا ان پڑھ آدمی بھی قبول کرنے کو تیار نہیں ہوگا. جہاں پر آپ شریعت کی بات کرتے ہیں وہاں پر آپ کو وہ رول ماڈل پیش کرنا پڑے گا جو واقعی شرعی نظام کی عکاسی کر سکے. یہ جو کشت و خون ہے, یہ کشت و خون کبھی بھی اسلام کا چہرہ نہیں ہے. لہٰذا ہمیں آنا پڑے گا اسلام کے اس پرامن دین کی طرف جو سب کو بقائے باہمی کے اصول کے تحت پرامن زندگی گزارنے کی دعوت بھی دیتا ہے اور ماحول بھی فراہم کرتا ہے. مفتی عابد صاحب. بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید فرقان حمید نے فرمایا وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ سخت ہوتے, اگر آپ کا مزاج سخت ہوتا تو یہ آپ کے آس پاس کے لوگ آپ سے یقیناً دور ہٹ جاتے. یہ جو لوگ ہیں جو اتنی سختی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ان کے قریب کوئی کیسے آ سکتا ہے؟ اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے, حبیب آپ نرم خو ہو جائیے, آپ پیار محبت سے تبلیغ فرمائیے. شریعت یقیناً نافذ ہونی چاہیے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پاکستان تو بنا ہی اس نام پر ہے. شریعت نافذ ہونی چاہیے, اور شریعت قرآن حدیث یہ اس میں کمپلیٹ ہو چکی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جناب کوئی فرقہ اپنی شریعت نافذ کرے گا, ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. شریعت نافذ ہونی چاہیے, لیکن ڈنڈے کے زور پر, تلوار کے زور پر, کلاشن کے زور پر, گلے زبا کر کے, عبداللہ شاہ غازی داتا دربار پہ بم دھماکے کر کے, امام بارگاہوں کو اڑا کر, فوجیوں کی چھاونیوں کو اڑا کر شریعت, یہ تو شریعت نہیں ہے. یہ تو قتل عام ہے, یہ تو حرج ہے حدیث میں. بالکل درست فرمایا. سر میں ذرا ایک سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا, اور کیونکہ میں وقت کم ہے, لیکن میں ایک سوال جو میں جواب پہلے لے لیتا ہوں, تھوڑا بعد میں لے لوں گا. میں اس سے پہلے پچھلے پروگرام میں یہ بات کر رہا تھا, یہ جب ہم بار بار گفتگو کرتے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ جی میرا یہ فرقہ اور یہ عقیدہ ہے, اس کے بعد میں یہ گفتگو کر رہا ہوں, کوئی دوسرا عالم یہ کہہ رہا ہے. یعنی آپ بار بار آپ کی گفتگو میں بھی یہ چیزیں آئے ہیں کہ ہم سارے مختلف فرقوں سے ہیں, مختلف مسلک سے ہیں, عقیدہ ہمارا مختلف ہے. اسلام میں فرقے کی گنجائش کس حد تک, اور فرقہ واریت کہتے ہیں کس کو ابتسام الہی زید صاحب, میرے سامنے بہت سی آیات رکھی ہیں, میں یہ کچھ پڑھ رہا تھا, اس میں جگہ جگہ کہا کہ فرقہ واریت اسلام میں ممنوع ہے. دیکھیں میں آپ کو چھوٹی سی بات, دو باتیں میں کروں گا. پہلی بات تو اللہ نے کہی ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقہ بندی نہ کرو. اچھا, اس کے بعد اللہ نے پھر دوسری بات کا ذکر کیا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. لیکن اگر تنازع ہو جائے تو اللہ رسول کے واپس پلٹ آؤ. جب آپ اللہ رسول کے واپس پلٹنے کی بجائے اپنی ایگو کو فالو کرتے ہیں, خیال میں آتے ہیں اور تشدد کا راستہ اختیار کرتے ہیں, تو یہ فرقہ واریت کا راستہ ہے. ادروائز ڈائلاگ کا راستہ, سمجھانے کا راستہ, اللہ کے قرآن کو بتانے کا راستہ, رسول خدا علیہ السلام کے فرمان کو بتانے کا راستہ, یہ کوئی فرقہ واریت نہیں ہے. آپ کے درمیان اوپینین کا اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ اس کو اصول کی بنیادوں پہ, آپ دلائل کی بنیادوں اس کو حل کر سکتے ہیں,
لیکن آپ نفرت کا راستہ اختیار کر لیں, تشدد کا راستہ اختیار کر لیں, افتراق کا راستہ اختیار کر لیں, اس کی مذمت کی ہے قرآن مجید نے. بالکل ٹھیک ہے, میں ایک بریک لے لوں. میرے سامنے سر بہت سی رکھی ہیں. ایک جگہ تو حضور پاک نے, اللہ تعالیٰ نے قرآن سورہ انعام میں یہ بھی کہا کہ کہہ دو کہ وہ, یعنی اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے کہ تم پر اوپر کی طرف سے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے عذاب بھیجے یا تمہیں فرقہ فرقہ کر دے. یہ اسی فرقہ واریت کی طرف ذکر ہے, یعنی گروہوں میں بانٹ دے. گروہوں میں بانٹنا خود اللہ کا عذاب ہے. یہ عذاب بتایا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ یہ اللہ کا عذاب ہے آپ پر کہ وہ آپ کو فرقہ فرقہ کر دے گا. یہ ہمیں سمجھ کیوں نہیں آتا, اور پھر فرقے ہیں کیا اور کیوں. میں کیونکہ وقت کا, میں بات اس پہ کرنی تھی زیادہ, لیکن ان حالات کی وجہ سے تھوڑا سیاسی معاملات میں بات ہو گئی. بریک کے بعد میں تمام علماء سے ایک ایک جواب چاہوں گا اس کے اوپر, اپنی اپنی جو ان کو سمجھ کے مطابق ہے, جو اپنے علم کے مطابق بتا سکیں. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جیسا میں نے کہا کہ قرآن میں یہ ذکر ہے کہ یہ سزا ہوگی کہ فرقے فرقے کر دیا جائے گا. ایک اور جگہ بڑے واضح طور پر فرمایا ہے سورہ الروم میں, ان لوگوں میں سے مت ہونا جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. مفتی نعیم صاحب آپ سے آغاز کرتا ہوں. صاحب بریفلی اگر تمام لوگ اس پر اپنا نقطہ نظر دے دیں, فرقہ واریت, ہم نے جو تقسیم اپنے اندر پیدا کر لی اس پر. دیکھیں بات یہ ہے کہ فرقہ واریت پھیلانا یہ اسلام میں قطعاً ناجائز ہے, حرام ہے. باقی رہا مسلکن اگر کسی میں اختلاف ہے تو وہ مسلکی اختلاف کو قتل و غارت گیری کی طرف لے جانا, ایک دوسرے کو مارنا, یہ غلط ہے. ہمارے مفتی صاحب یہ مجھے میرے ذرا سننے والوں کے لیے ایک بتا دیجئے گا کہ آپ کے خیال میں فرقہ واریت میں اور مسلک میں فرق کیا ہوگا؟ دیکھیں فرقہ واریت یہ ہے کہ آپ ایک دوسرے کے خلاف تقریریں کریں کہ شیعہ کہے کہ سنی کافر ہے, سنی کہے کہ شیعہ کافر ہے, دیوبندی کہے کہ بریلوی غلط ہے, بریلوی کہے کہ دیوبندی غلط ہے. یہ فرقہ واریت ہے. باقی کوئی آدمی جیسے سعودی عرب کے اندر ہے, تمام فرقے ہیں, اپنے اپنے مسلک پر چل رہے ہیں. ہمارا قول ہے کہ اپنے عقیدے کو چھوڑو مت اور دوسرے کے عقیدے کو چھیڑو مت. یہ دوسرے کے عقیدے کو چھیڑنے کی وجہ سے فرقہ واریت پیدا ہوتی ہے. آج اگر ہم یہ عہد کر لیں کہ ہم دوسرے کے عقیدے کو نہیں چھیڑیں گے تو کوئی فرقہ واریت ہمارے ملک میں نہیں ہوگی. مفتی عابد صاحب بریفلی اگر جواب دے سکیں اس کا سر, کیونکہ ایک جگہ پر سورہ الانعام میں دوبارہ بار بار کوٹ کرتا جا رہا ہوں, انہوں نے کہا جن لوگوں نے اپنے دین میں رستے نکالے اور کئی فرقے, ان سے تم کو کچھ نہ کام خدا کے حوالے, سخت الفاظ میں استعمال کیا, اپنے رستے نکالے. اس کا مقصد کیا ہوگا, مطلب کیا ہوگا اس کا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری تشریف فرما دی کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے اور میری امت کے 73 فرقے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ امت تو فرقوں میں بٹے گی. فرقہ پرستی ایک لعنت ہے, ٹھیک ہے نا, ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں, غلط ہے. لیکن جو مفتی صاحب نے کہا کہ مسلک ہر ایک کا اپنا اپنا ہے, ٹھیک ہے, اپنے اپنے رستے پر چلو, لیکن کسی کو مارو نہیں, کسی پھول نچھاور کرو, آپ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھ کے چلتے رہو. بالکل ٹھیک. ابتسام الہی زہیر صاحب, سر میرا وقت کم ہے, مجھے آپ کا جواب آ گیا. ٹھیک, وہ ابتسام صاحب بریفلی اگر جواب دے دیں اس کا. دیکھیں جی, بنیادی طور پر بات ہے, مسلک افہام و تفہیم کا نام ہے, سمجھنے کا نام ہے, دین کو اخذ کرنے کا نام ہے, اور جو فرقہ واریت افتراق کا نام ہے, انتشار کا نام ہے, لفشاری کا نام ہے. اگر آپ مسلک پہ چلتے ہیں, لوگوں کو سمجھاتے ہیں, کوئی حرج والی بات نہیں. لیکن آپ تفرقہ پیدا کرتے ہیں, نفرت پیدا کرتے ہیں. صرف ایک جملہ یہ ہے کہ مسجد نبوی جو تھی وہ قرآن سنت کی دعوت دیتی تھی اور مسجد ضرار تفریق کی دعوت دیتی تھی. بالکل ٹھیک. اللہ تعالیٰ نے اس کو ناپسند کیا. سر آخری بریف, مجھے سمجھ اس لیے نہیں ہے, میرا تو خیال تھا یہ تمام